अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आपकी हर जायज़ दुआ कबूल फरमाए। अल्लाह ताला आपको तमाम दुख तकलीफ़ और परेशानियों से महफूज रखे और कभी भी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल नसीर सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए नसीर सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो साथ में मौजूद लाइक के बटन को भी प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों, ये स्टोरी हमें आदिल ने भेजी है, जो अपने दोस्तों के साथ पुराने ट्रेन स्टेशन घूमने गया था और ये वाक़या इस दिन इन्हीं के साथ पेश आया। तो चलिए सुनते हैं आदिल की स्टोरी इन्हीं की ज़बानी। मेरा नाम आदिल है और ये कहानी मैं ख़ुद आपको सुनाने जा रहा हूँ। हम 3 दोस्त थे, मैं, उमर और असद। हम तीनों का ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों से था, लेकिन किसी तरह किस्मत ने हमें एक कॉलेज में इकट्ठा कर दिया। हम तीनों की दोस्ती इतनी गहरी हो गई थी कि कोई भी बात हो हम एक दूसरे से शेयर करते थे। अक्सर वीकेंड पर हम मिलकर घूमते फिरते, मगर इस बार हमें कुछ नया करने की जुस्तजू थी। हमारे शहर के बाहर एक बहुत पुराना ट्रेन स्टेशन था जो काफ़ी अरसे से बंद पड़ा हुआ था। लोगों का कहना था कि वहाँ कुछ पुरअसरार वाक़यात होते हैं, और यही बात हमें वहाँ खींचने के लिए काफ़ी थी। मैं, उमर और असद तीनों बहुत मुख्तलिफ शख्सियत के हामिल थे। मैं थोड़ा संजीदा और सोचने वाला था, हमेशा हर चीज़ के बारे में गहरी सोच रखता था। उमर हमारे ग्रुप का सबसे बहादुर और बेखौफ लड़का था। इसे किसी चीज़ का डर नहीं लगता था और वो हमेशा हमें चैलेंज करता कि वो कुछ भी कर सकता है। असद वो थोड़ा शर्मीला और डरपोक था, लेकिन जब भी उमर कोई चैलेंज देता तो वो कभी भी पीछे ना हटता था। एक रात हम तीनों की मुलाकात हुई और मैंने मजाक में कहा, क्यों ना इस हफ्ते हम कुछ ख़ास करें। उमर ने फ़ौरन जवाब दिया, ख़ास? मेरा मतलब है कि क्या ख़ास है तुम्हारे जहन में। मैंने जवाब दिया, वो पुराने ट्रेन के स्टेशन के बारे में सुना है। लोग कहते हैं कि वहाँ अजीब व गरीब आवाज़ें आती हैं और वहाँ कुछ पुरअसरार मखलूक रहती है। ये बात सुनकर असद के चेहरे का रंग उड़ गया, लेकिन उमर ने पुरजोश होकर कहा, कमाल है, हमें वहाँ ज़रूर जाना चाहिए। डर कैसा? आदिल, तुम भी साथ हो, और असद, तुम तो वैसे ही हमारे दोस्त हो। हमें ये चैलेंज ज़रूर कबूल करना चाहिए। हमने अगले दिन के लिए मंसूबा बना लिया। हमने फ़ैसला किया कि हम रात में जाएंगे, क्योंकि दिन में वहाँ कुछ नज़र नहीं आएगा। हमने अपने बैग में टॉर्च, कुछ पानी और कुछ स्नैक्स भी रखे। मैंने अपनी जेब में एक चाकू भी रख लिया, बस एहतियातन, क्योंकि ये जगह मशहूर थी कि वहाँ कभी कभी लोग भी अजीब व गरीब हरकत करते हुए देखे गए हैं। उमर और असद भी अपनी तैयारियों में लगे हुए थे और हमने पूरी रात इस एडवेंचर के बारे में बातें की। असद थोड़ा सा घबराहट का शिकार हो रहा था, लेकिन उमर हमेशा की तरह इसका मजाक बना रहा था। हम सब की आंखों में एक अजीब सी चमक थी। जैसे ही सुबह हुई, हमने एक दूसरे से रब्ता किया और अपने प्लान को मज़ीद मजबूत किया। आखिर वो रात भी आन पहुंची और हम तीनों शहर से बाहर की तरफ रवाना हुए। सड़कें सुनसान थी और हमने अपनी गाड़ी को सुस्त रफ्तार से चलाना शुरू किया ताकि हम इस रास्ते के हर मोड़ को देख सकें। मैं रास्ते में हर छोटी बड़ी चीज़ का जायज़ा ले रहा था। उमर ने हमें हंसाने के लिए मुख्तलिफ किस्से सुनाए, मगर असद की घबराहट से हमें हंसी आ रही थी। जैसे ही हम स्टेशन के करीब पहुँचे, असद ने कहा, यार हमें वापस चलना चाहिए, ये अच्छा ख्याल नहीं है। उमर ने फ़ौरन जवाब दिया, डरपोक, अभी तो कुछ शुरू भी नहीं हुआ। ये कहकर वो हंसा और मेरी तरफ देखा और हम तीनों हंस पड़े। जैसे ही हम इस पुराने स्टेशन पर पहुँचे, हमें लगा कि हम किसी दूसरी दुनिया में आ गए हैं। हर तरफ सन्नाटा था, हवा भी
وہاں کا عجیب سا احساس دے رہی تھی۔ جگہ جگہ جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں اور ایک طرف کھڑی وہ پرانی ٹرین ہمیں گھور رہی تھی۔ ہم نے اپنے دل مضبوط کیے اور آگے بڑھنے لگے۔ عمر نے اپنی ٹارچ نکالی اور روشنی کو ہر طرف پھیلانا شروع کیا۔ ہم ٹرین کے قریب پہنچے تو ایک عجیب سی آواز سنائی دی، جیسے کوئی ہمیں دیکھ رہا ہو۔ عمر نے مذاق میں کہا، یہ تو بس ہوا کا جھونکا ہے، مگر اسد کو وہ آواز ابھی بھی سنائی دے رہی تھی۔ جیسے ہی ہم نے ٹرین کی کھڑکی کے اندر جھانکا، ہمیں لگا کہ وہاں کوئی سایہ سا حرکت کر رہا ہے۔ اس خوفناک منظر کو دیکھ کر ہم پیچھے ہٹ گئے، مگر عمر نے ہمیں روکا۔ اس نے کہا کہ اگر ہم ابھی پیچھے ہٹ گئے تو یہ ایڈونچر کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس کے اس کہنے پر ہم نے دل کو مضبوط کیا اور دوبارہ ٹرین کے اندر جانے کی ہمت کی، مگر جیسے ہی ہم اندر گئے دروازہ خود بخود بند ہو گیا اور ہمیں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا محسوس ہونے لگا۔ اسد چیخ اٹھا، مگر عمر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اسے پرسکون کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ جیسے ہی عمر نے اسد کا ہاتھ پکڑا اور اسے پرسکون کرنے کی کوشش کی، ہم نے ایک لمحے کے لیے اپنے دل کو مضبوط کیا اور کھٹا توپ اندھیرے میں کچھ دیر خاموش کھڑے رہے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہوا رک گئی ہو اور ہمیں اپنی سانسیں بھی صاف سنائی دے رہی تھیں۔ ہمیں خود کو سنبھالنے میں کچھ وقت لگا، مگر دل میں ایک انجانا خوف بیٹھا ہوا تھا۔ ٹرین کے ڈبے میں مکمل خاموشی تھی، مگر وہ خاموشی عجیب تھی، جیسے کوئی چھپی ہوئی چیز یا کوئی سایہ جو ہم پر نظر رکھے ہوئے ہو۔ ہر طرف گرد و غبار جمی ہوئی تھی اور سیٹوں پر مکڑیوں کے جالے تھے۔ ایسا لگتا تھا جیسے یہ ٹرین کافی عرصے سے یہاں کھڑی تھی۔ کسی بولی بصری یادوں کی طرح ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ہلکی سی روشنی میں ٹرین کے اندرونی حصے کو جانچنا شروع کیا۔ عمر نے اپنی ٹارچ دوبارہ جلائی اور ہم ایک ایک کر کے آگے بڑھنے لگے۔ ہم نے دیکھا کہ کچھ سیٹیں بکھری ہوئی تھیں اور ایک پرانے بریف کیس میں زنگ آلود کاغذات پڑے ہوئے تھے۔ اچانک ایک عجیب سی آواز جیسے کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہو۔ اسد فوراً پیچھے ہٹ گیا اور کہنے لگا، یار یہ جگہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گی، ہمیں فوراً یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ عمر نے اسد کو پرسکون کیا اور کہا، تم ہمیشہ اتنے ڈرپوک کیوں ہوتے ہو؟ یہ سب صرف ہماری ذہنی خوف کی پیداوار ہے۔ بس خود کو سنبھالو اور چلو آگے بڑھتے ہیں۔ ہم نے ہمت جمع کی اور ٹرین کے دوسرے ڈبے کی طرف بڑھنے لگے، لیکن جیسے ہی ہم نے اس ڈبے کا دروازہ کھولا، اندر ایک ایسی سرد ہوا کا جھونکا آیا کہ ہماری ہڈیوں تک سرایت کر گیا۔ اس لمحے ہمیں واقعی احساس ہوا کہ یہاں کچھ غیر معمولی ضرور ہے۔ ہمیں ٹرین کے اندر ایک چھوٹا سا کتابچہ ملا جس میں کچھ نام اور تاریخیں لکھی ہوئی تھیں۔ تاریخیں دیکھ کر عجیب سا خوف ہوا، کیونکہ وہ سب تاریخیں 1950 کے زمانے کی تھیں۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے یہ کتاب کسی نے برسوں پہلے یہاں چھوڑ دی ہو۔ میں نے کتاب کھول کر پڑھنے کی کوشش کی تو کچھ صفحات پر خون کے دھبے تھے۔ میں نے فوراً کتاب بند کر دی اور کہا، یار ہمیں واقعی یہاں سے نکل جانا چاہیے، یہ جگہ کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی۔ عمر نے میری بات کو مذاق میں ڈال دیا اور کہا، عادل تم بھی کیا بچوں جیسی باتیں کر رہے ہو؟ آؤ آگے بڑھتے ہیں۔ اسد جو ابھی تک خوفزدہ تھا نے کہا، یار میں یہ جگہ چھوڑ رہا ہوں، تم لوگ جو بھی چاہتے ہو خود آگے جاؤ اور خود بھگتنا۔ مگر ہم نے اس کو پھر سے حوصلہ دیا اور آگے بڑھنے پر آمادہ کیا۔ ہم نے اگلے ڈبے کا دروازہ کھولا اور جیسے ہی ہم اندر داخل ہوئے ہمیں ایک سایہ سا نظر آیا۔ وہ سایہ تیزی سے ایک طرف سے دوسری طرف حرکت کر رہا تھا۔ ہم نے سمجھا کہ شاید یہ ہماری آنکھوں کا دھوکہ ہے، مگر اسد کا چہرہ دیکھ کر لگا کہ اس نے بھی وہی سب کچھ دیکھا ہے جو ہم نے دیکھا ہے۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کہا، کیا یہ واقعی کوئی سایہ تھا؟ عمر نے اس کی بات کو مذاق میں اڑا دیا اور کہا، ارے یہ سب کچھ تمہاری ذہن کی پیداوار ہے۔ اگر تم اتنے ڈرپوک نہ ہوتے تو یہ سب تمہیں نظر بھی نہ آتا۔ مگر میں جانتا تھا کہ عمر کی آواز میں بھی تھوڑی سی لرزش تھی، جیسے اس کے دل میں بھی خوف پیدا ہو رہا ہو۔ ہمیں اندازہ ہونے لگا کہ یہ جگہ واقعی خطرناک ہے۔ ہم نے آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا، مگر
جوں جوں ہم آگے بڑھتے گئے ٹرین کے ڈبے مزید سنسان اور تاریک ہوتے گئے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ ہم ایک ڈبے میں پہنچے جہاں ہر طرف خون کے دبے بکھرے ہوئے تھے۔ اس منظر کو دیکھ کر ہمارے قدم تھم گئے اور ہم سب کے چہرے پر خوف چھا گیا۔ اسد نے کہا، یار یہ سب کیا ہے؟ یہاں واقعی کچھ غلط ہوا ہے۔ یہ سب نشانیاں ہیں کہ ہمیں یہاں سے واپس جانا چاہیے۔ مگر عمر نے ہمیں ایک آخری بار آگے بڑھنے کے لیے آمادہ کیا اور کہا کہ شاید ہمیں کچھ ایسا ملے جس سے ہمیں اس پرانے اسٹیشن کا راز معلوم ہو جائے۔ اور ہم آخر کار اس ٹرین کے آخری ڈبے تک پہنچ گئے۔ اس ڈبے کے اندر ایک پرانی سی میز تھی۔ اس پر کچھ پرانی تصاویر پڑی ہوئی تھی۔ ان تصویروں میں کچھ لوگ موجود تھے جن کے چہرے دھندلے اور خوفناک تھے۔ اچانک ہمیں لگا کہ ان تصویروں میں ہمیں کوئی گھور رہا ہے۔ ہم نے جلدی سے دروازہ بند کیا، مگر جیسے ہی ہم پلٹے ہمیں دروازے پر کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ عمر نے ٹارچ روشن کی تو ہمیں ایک حیولہ سا نظر آیا جو تیزی سے ہماری طرف بڑھ رہا تھا۔ ہم سب کی چیخیں نکل گئی اور اس وقت ہمیں احساس ہوا کہ شاید یہ ہماری زندگی کا آخری لمحہ ہو سکتا ہے۔ ہم نے بھاگنے کی کوشش کی مگر دروازہ خود بخود بند ہو چکا تھا۔ ہم اس وقت اسٹیشن کے آخری ڈبے میں پھنس چکے تھے۔ دروازہ خود بخود بند ہو گیا تھا اور باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ہماری سانسیں تیز ہو رہی تھیں، دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھیں کہ ہمیں محسوس ہو رہا تھا جیسے پورا اسٹیشن ان کی آواز سے گونج رہا ہو۔ عمر کی ٹارچ کی روشنی ہلکی سی ادھر ادھر پھیل رہی تھی اور ہمیں ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ ہم سب بری طرح ڈر چکے تھے۔ ہمیں ایک عجیب سا احساس ہو رہا تھا کہ اس جگہ پر کوئی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تبھی ہمیں سیٹیوں کی آواز آئی جیسے کسی نے دور سے ٹرین کا اعلان کیا ہو، اور کبھی ہوا میں سرگوشیاں سنائی دیں جیسے کوئی ہمیں کچھ بتانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اسد نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، یار یہ واقعی کوئی بھوت پریت والی جگہ ہے، ہمیں یہاں سے کسی بھی طرح نکلنا ہوگا۔ عمر نے ہمیں تسلی دی اور کہا، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہمیں بس ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ مگر خود عمر کی آواز میں بھی خوف تھا۔ ہم سب نے ایک دوسرے کو حوصلہ دینے کی کوشش کی اور دوبارہ اسٹیشن کے باہر جانے کا راستہ تلاش کرنے لگے۔ جیسے ہی ہم نے آگے بڑھنا شروع کیا، ہمیں ہر طرف عجیب و غریب مناظر نظر آنا شروع ہو گئے۔ دروازے کے پیچھے سائے نظر آتے، فرش پر دبے جیسے کسی نے وہاں کچھ گرایا ہو، اور دیوار پر ہاتھوں کے نشان جیسے کسی نے یہاں آنے کی کوشش کی ہو۔ چلتے چلتے ہمیں ایک عجیب سی آواز سنائی دی جیسے زمین کے نیچے سے کوئی سرگوشی کر رہا ہو۔ ہم نے ٹارچ کی روشنی کو نیچے کی طرف کیا تو دیکھا کہ فرش پر ایک پرانا سا تختہ ہے جس پر نیچے اترنے کے نشانات تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ یہ کسی خفیہ راستے کا حصہ ہے جو شاید نیچے کی طرف جاتا ہو۔ عمر نے تختہ ہٹایا اور نیچے جھانک کر دیکھا تو وہاں ایک سیڑھی نظر آئی جو زمین کے اندر جا رہی تھی۔ عمر نے کہا، شاید یہیں سے ہمیں باہر نکلنے کا راستہ مل جائے۔ میں اور اسد ہچکچائے مگر ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہ تھا۔ آخرکار ہم نے ہمت کی اور سیڑھیوں کے ذریعے نیچے اترنے کا فیصلہ کیا۔ سیڑھیاں بہت پرانی تھی اور ہر قدم پر ہمیں ایسا لگتا تھا جیسے یہ ٹوٹنے والی ہے۔ ہم نے آہستہ آہستہ نیچے اترنا شروع کیا اور جیسے ہی ہم نیچے پہنچے ایک عجیب سی بدبو نے ہمیں گھیر لیا۔ نیچے پہنچ کر ہمیں ایک لمبا سا کمرہ نظر آیا جو مکمل طور پر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ کمرے کی دیواروں پر کچھ پرانے چراغ پڑے ہوئے تھے جن میں سے کچھ اب بھی چل رہے تھے، مگر ان کی روشنی دھیمی اور مدھم تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس جگہ کو بہت عرصہ سے کسی نے استعمال نہ کیا ہو، مگر کسی نہ کسی طرح یہ جگہ زندہ تھی۔ اس کمرے میں ہر طرف پرانے زمانے کی اشیاء بکھری پڑی تھیں جیسے کچھ سامان، اور زمین پر کچھ پرانے اخبار بکھرے ہوئے تھے۔ عمر نے ایک پرانا چراغ اٹھایا اور اسے جلانے کی کوشش کی۔ اچانک ہمیں ایک سرگوشی سنائی دی جیسے کسی نے ہمیں پکارا ہو۔ ہم سب بری طرح کانپ کر رہ گئے اور ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اسد نے کہا، یار ہمیں یہاں نہیں رکنا چاہیے، یہاں
कोई न कोई खौफनाक चीज़ छुपी है। लेकिन जैसे ही हम पलटने लगे, हमने देखा कि कमरे की दूसरी तरफ एक दरवाज़ा था, जिसके पीछे मज़ीद सीढ़ियाँ नीचे जाती थी। उमर ने कहा, शायद ये सीढ़ियाँ हमें स्टेशन से बाहर निकाल दें। हमने दिल को मजबूत किया और इस दरवाजे की तरफ बढ़े। जैसे ही हमने दरवाज़ा खोला, ऐसा महसूस हुआ इस जगह पर कोई पुराना वाक़या हुआ हो, जिसके असरात आज भी यहाँ मौजूद हैं। सीढ़ियों के नीचे एक और कमरा था, मगर ये जगह किसी कदीमी जेल जैसी लग रही थी। कमरे में पुरानी जंजीरें और हथकड़ियों के निशानात थे। कमरे की दीवारों पर कुछ लिखा हुआ था, मगर वो ज़ुबान हमें समझ नहीं आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे ये जगह किसी ख़ास मकसद के लिए इस्तेमाल की गई हो। शायद यहाँ कभी लोगों को कैद रखा जाता हो। जैसे ही हम इस कमरे में दाखिल हुए, एक सर्द हवा का झोंका आया और हमें लगा कि कोई हमारे पीछे खड़ा है। हम सब ने मुड़कर देखा तो एक हैवला सा नज़र आया, जो धीरे धीरे हमारी तरफ बढ़ रहा था। हम सब के जिस्म कांपने लगे और हम सब समझ गए कि ये जगह हमें यहाँ से जाने नहीं देगी। हमने दरवाजे की तरफ भागने की कोशिश की, मगर वो दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। उमर ने अपने मोबाइल से टॉर्च जलाने की कोशिश की, मगर मोबाइल ने काम करना छोड़ दिया। असद और मैंने भी अपने फ़ोन निकाले, मगर किसी का भी फ़ोन काम नहीं कर रहा था। हमने चीखने की कोशिश की, मगर हमारी आवाज़ें गोया इस कमरे में घुट कर रह गई हों। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे हम किसी खौफनाक ख्वाब में फंस चुके हों, जहां से निकलना नामुमकिन हो। आखिरकार हमने हिम्मत हार दी और एक जगह पर बैठकर दुआ करने लगे कि किसी तरह हमें इस अजाब से निजात मिल जाए। जैसे ही हमने आंखें बंद करके दुआ मांगना शुरू की, अचानक कमरे की छत से एक रोशनी की किरण हम पर पड़ी और हमें ऐसा लगा कि शायद ये रोशनी हमें निजात दिलाने के लिए आई है। हमने आंखें खोलकर इस रोशनी की तरफ देखा और समझ गए कि हमें इसके साथ जाना होगा। ये रोशनी हमें धीरे धीरे वापस सीढ़ियों की तरफ ले गई और हमने दोबारा सीढ़ियों पर चढ़ना शुरू किया। जब हम वापस स्टेशन के मरकज़ी हिस्से में पहुंचे, तो हमें महसूस हुआ कि अब हमें मज़ीद कोई ख़तरा नहीं है। हम तेज़ी से बाहर की तरफ दौड़े और आखिरकार स्टेशन से बाहर निकलने में कामयाब हो गए। बाहर निकलते ही हम सब ने एक दूसरे को गले लगाया और खुदा का शुक्र अदा किया कि हम इस खौफनाक जगह से बच निकले। ये तजर्बा हमारी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक लम्हा था और हमने फ़ैसला किया कि अब दोबारा ऐसी जगहों पर जाने की हमाकत कभी भी नहीं करेंगे। उमर, असद और मैं आज भी इस वाक़या को याद करते हैं और सोचते हैं कि वो साया, वो पुरअसरार सरगोशियाँ और वो पुरानी चीज़ें क्या हकीकत में वहाँ मौजूद थीं, या ये सब हमारा वहम का नतीजा था। मगर हम जानते हैं कि इस रात ने हमारी दोस्ती को एक नई ताकत दी और हमने एक दूसरे का साथ कभी ना छोड़ने का वादा किया। जी दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप या आपके किसी जानने वाले के साथ कोई ऐसा खौफनाक या पुरअसरार वाक़या पेश आया हो और आप उसे हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद मेरे व्हाट्सएप नंबर या फिर ईमेल एड्रेस पर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अपना और अपने घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरे घर वालों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने चाहा तो मिलते हैं किसी और खौफनाक स्टोरी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।